ECHS بوائز کیمپس میں 22 فروری بروز جمعہ ایک پروگرام کا انعقاد ہوا جس میں بچوں کو مختلف شعبوں میں عملی زندگی کے معاملات جس میں بزنس مینجمنٹ خاص طور سے شامل ہے تربیت دی گئی. بچوں نے اسٹال لگائے جبکہ دیگر گیمز بھی کھیلے. جبکہ اسکول پرنسپل کا کہنا تھا یہ ہمارے لیے ایک بہت اچھی اپورچونیٹی ہم نے اپنے بچوں کو دی ہے. آج کا پورا پروگرام جو ہے وہ بزنس اسٹڈیز کے حوالے سے اور اکاؤنٹنگ اور اکنامکس کے حوالے سے ہے. جو بچوں کو ہم اکاؤنٹنگ اور بزنس کی اور اکانومی کی ہم جو تعلیم دیتے ہیں اس کو آج پریکٹیکلی کرنے کا بچوں کو موقع ملا. جبکہ بچوں کے والدین نے پروگرام کو سراہا اور انہوں نے کہا جی بالکل بہت ریگولرلی ہوتے رہتے ہیں, بلکہ کبھی کبھی تو زیادہ ہوتے رہتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں ہم اس میں آئیں گے ہم اس میں نہیں آئیں گے, کیونکہ ماشاء اللہ اتنی ایکٹیو اور اسپیشلی اسکول کی ہیڈ تو بہت ہی ایکٹیو ہیں اور زبردست قسم کے ایونٹس ہیں اور بچے روز کچھ نیا لرن کر کے آتے ہیں. مس زہرا کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گی, کیسی؟ مس زہرا کے بارے میں میں جو بولوں وہ کم ہے. ماشاء اللہ شی از اے لیجنڈ, اسپیشلی سٹی اسکول میں تو شی از بین ورکنگ فار ایئرز ناؤ. جتنا لوڈ آف ایکسپیرینس ان کے پاس ہے شاید ہی کسی اور ہیڈ کے پاس ہو, اینڈ آئی ریئلی ٹرولی مین دیٹ. اینڈ شی از اے جیم آف اے پرسن ایز ویل, اور اپنے بچوں کے لیے جو اسکول میں پڑھ رہے ہیں شی از این انسپریشن, اینڈ آئی ایم ریئلی لکی کہ میرا بیٹا ان کے پاس پڑھتا ہے. جبکہ بچوں کا کہنا تھا اب ہمارے اسکول میں آئے دن ڈیبیٹ کے کمپٹیشنز ہوتے رہتے ہیں, ڈیکلیمیشن کے ہوتے رہتے ہیں, اسپیچز کے ہوتے رہتے ہیں, تو اس سے سیکھنے کو بہت ملتا ہے. اچھا پروگرام ہے جیسے کہ آپ کو دیکھنا ہے, اس میں مارکیٹنگ اور اکاؤنٹنگ اسکلز بہت بڑھتی جا رہی ہیں, اور جیسے ایکسچینج اور کچھ ہوتا رہتا ہے اسٹوڈنٹ کے درمیان, تو یہ بہت اچھی بات ہے. اس سے اسٹوڈنٹس کے فیوچر اور کمیٹی کے ویلفیئر کے لیے بھی بہت اچھا ہے. اس موقع پر پرنسپل زہرا طارق نے صحافیوں کے لیے زہرانے کا بھی اہتمام کیا. کیا کہ باغ باغ ہو گیا, والا برگر بھی ہے, بریانی بھی ہے, بہت مزہ. اسکول پرنسپل زہرا طارق نے بتایا کہ اسکول کی ٹیکنیکل لیب میں بچوں کو ٹولز کے ذریعے ٹیکنیکل تعلیم دی جاتی ہے جس سے ٹیکنیکل شعور اجاگر ہوتا ہے. آج فوڈ فیسٹیول کے حوالے سے پی سی ایچ ایس بوائز کیمپس پہ ایک پروگرام منعقد کیا گیا جس میں ایک عام ریسلنگ کا بھی ایونٹ رکھا گیا ہے. اس عام ریسلنگ کے ایونٹ میں زیادہ تر 200-250 بچے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور بہت اچھا موٹیویشن ان کو پیدا ہوتی ہے اور وہ اپنے آپ کو یہ کوشش کیے گی جس میں بچے مطلب خود سے سیل کریں, خود سے اپنا پروفٹ کمائیں اور اپنی مارکیٹنگ اسکلز کو امپروو کریں. تعلیم کی اہمیت اپنی جگہ, مگر اس کے ساتھ ساتھ اس طرح کے پروگرام بچوں میں منفی سرگرمیوں سے دھیان ہٹانے میں انتہائی مؤثر کردار ادا کرتے ہیں,
और बच्चों को एक सेहतमंद तफरी मैसर आती है। कैमरामैन साबिर के साथ आमिर रफी, SN News कराची।